जब एक चोर ने जंगल में एक रोजेदार मुसलमान को मारना चाहा, तब देखिए अल्लाह का क्या करिश्मा हुआ। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपको एक ईमानदार रोजेदार आदमी का वाकया सुनाने वाले हैं, जिसे एक चोर ने जंगल में धोखे से मारना चाहा। तब अल्लाह की तरफ से एक ऐसा करिश्मा हुआ जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, बीते जमाने की बात है। बनी इसराइल में एक गरीब आदमी रहता था। वो मेहनत मजदूरी करता, लेकिन वो आदमी बहुत ईमानदार, नेक और इबादत गुजार था। वो मजदूरी करने वाला शख्स हलाल रोटी इस तरह से कमाता था कि लोगों का सामान एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाया करता था। क्योंकि वो ईमानदार था, नेक दिल था, तो लोग अपना कीमती सामान, चाहे वो कितना भी कीमती क्यों ना हो, उसके जरिए ही दूसरी जगह पहुंचवाया करते थे। और जैसा कि वो आदमी खुद था, उसने अपने इकलौते बेटे की तरबियत भी वैसी ही की थी। लेकिन उस बच्चे की माँ नहीं थी, यानी उस आदमी की बीवी का इंतकाल हो चुका था। अकेले बाप ने ही बेटे को पाला पोसा था। बेटा जब बाप को रमजान के रोजे रखते देखता, तब उसके दिल में भी ये ख्याल आता कि मैं भी अपने बाबा जान की तरह रोजे रखूंगा। अब जब रमजान शरीफ का महीना शुरू हुआ, तब बेटा जिद करने लगा कि बाबा मुझे भी रोजा रखना है। उसके बाबा जान ने कहा, बेटा अभी आप बहुत छोटे हैं, अभी आपको समझ नहीं है, लेकिन हाँ, मैं वादा करता हूँ अगले साल आप मेरे साथ जरूर रोजा रखना। वो फर्माबरदार बेटा इस साल तो मान गया, और अपने वालिद की बात उसने नहीं टाली, क्योंकि उसके वालिद साहब उससे बहुत मोहब्बत करते थे। माँ तो मौजूद नहीं थी, लेकिन बाप ने माँ और बाप दोनों का प्यार उसको दिया था, और वो उनकी बात कभी नहीं टालता था। जब अगले साल रमजान शरीफ का महीना शुरू हुआ, उसने अपने बाबा जान से शुरू में ही कहना शुरू कर दिया कि मैं पहला रोजा जरूर रखूंगा। इस बार बाप ने उसकी बात नहीं टाली और कहा, हाँ बेटा, मैंने वादा किया था, आप मेरे साथ रोजा रखेंगे। पूरी रात वो बच्चा इसी खुशी में जागता रहा कि मैं कल रोजा रखने वाला हूँ। जैसे ही सहरी का वक्त शुरू हुआ, उसने अपने वालिद को जगाया और कहा कि अब्बू, सहरी का वक्त शुरू हो चुका है, चलिए मेरे साथ सहरी कीजिए। दोनों बाप और बेटे ने सहरी की और मस्जिद में नमाज पढ़ने चले गए। फजर की नमाज पढ़ के दोनों बाप बेटे जब घर पहुंचे, तब वहां एक आदमी उनका इंतजार कर रहा था। वो शहर का सबसे अमीर तरीन आदमी था। उसके करीब जाकर बाप ने पूछा, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? वो कहने लगा, मैं जानता हूँ कि तुम बहुत ही ईमानदार हो। मेरा बहुत कीमती सामान है। ये सामान मुझे जल्द से जल्द अपने करीब रिश्तेदारों तक पहुँचाना है। अगर तुम मेरी बात को मानते हो, यानी तुम मेरे सामान को पहुँचा देते हो, मैं तुम्हें इसके अलावा बहुत सारा इनाम भी दूंगा। मेरी ये मजबूरी है कि मैं तुमसे ये काम करवा रहा हूँ, लेकिन इस वक्त मैं तुमसे ज्यादा किसी पर भरोसा नहीं कर सकता। अब क्योंकि वो आदमी बहुत नरम दिल था, वो कहने लगा कि हाँ, ये काम मैं आपका कर दूंगा, इंशा अल्लाह ये काम आपका हो जाएगा। बाप ने बेटे को देखा तो बेटा बहुत उदास था, लेकिन बाप ने समझाया, बेटा ये तो मेरा काम है, और घर आए हुए काम को छोड़ना ठीक नहीं है। मैं इंशा अल्लाह इफ्तार तक वापस आ जाऊंगा। और यूं वो आदमी सामान अपने कांधे पर लादकर वहां से चल पड़ा। जब वो सामान लादकर जा रहा था, रास्ते में एक पेड़ के नीचे एक आदमी उसे नजर आया, जो बहुत बीमार लग रहा था। उसने करीब जाकर उससे पूछा, भाई सब खैरियत तो है? क्या बात है? वो आदमी कहने लगा, मैं बहुत भूखा हूँ, 2 दिन से मैंने खाना नहीं खाया है, मैं बीमार भी हूँ। अगर तुम्हारे पास कुछ खाने को हो तो मुझे दे दो। इसने कहा, मैं तो रोजेदार हूँ, मेरे पास खाने पीने का कोई सामान नहीं है। तब उस बीमार आदमी ने कहा, तुम कहाँ जा रहे हो? तब इसने जगह बता दी कि मुझे ये सामान लेकर फला जगह पहुंचना है। ये सुनकर वो आदमी कहने लगा, अरे मुझे भी वहीं जाना है जहां तुम जा रहे हो, चलो मुझे भी तुम अपने साथ ले चलो, लेकिन मुझे सवारी पर बैठा दो, क्योंकि मैं चल नहीं सकता, चाहे तो पैसे ले लेना। वो नेक आदमी कहने लगा, नहीं नहीं, पैसे की कोई बात नहीं है,
چلو میں تمہاری مدد کرتا ہوں، تم میرے ساتھ چلو۔ اب اس نے اس آدمی کو گدھے پر بیٹھا دیا اور خود پیدل چلنے لگا۔ کافی دور چلنے کے بعد انہیں دو راستے نظر آئے۔ بیمار آدمی نے کہا، کون سے راستے سے چلنا ہے؟ ایماندار آدمی کہنے لگا، اس راستے سے چلنا ہے، کیونکہ میں اسی راستے سے آتا جاتا ہوں۔ تب اس بیمار آدمی نے کہا، ارے چھوڑو یہ راستہ، یہ تو بہت لمبا ہے، میں تمہیں قریب کا چھوٹا سا راستہ بتا دیتا ہوں، وہاں سے تم بہت جلدی پہنچ جاؤ گے۔ وہ نیک آدمی کہنے لگا، یہ تو صحیح کہہ رہا ہے، مجھے تو ویسے ہی جلدی یہ کام کرنا ہے، میرا بیٹا گھر میں انتظار کر رہا ہے۔ اس آدمی کے کہنے پر وہ اس کے بتائے راستے پر چل پڑا۔ تھوڑی دور چلنے کے بعد راستے میں ایک خطرناک جنگل پڑا۔ جنگل کو دیکھ کر وہ سوچنے لگا کہ یہ تو بڑا بھیانک جنگل ہے، جنگلی جانور یہاں پر موجود ہوں گے، یہ اجنبی آدمی بلا وجہ یہاں لے آیا ہے۔ جب اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو کیا دیکھتا ہے، گدھے پر بیٹھا ہوا وہ اجنبی آدمی کود کر زمین پر آ چکا تھا اور سیدھے کھڑے ہو کر اس نے اپنی چادر ہٹائی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ بہت طاقتور انسان ہے۔ وہ زور زور سے ہنستے ہوئے شریف آدمی کی طرف بڑھنے لگا اور کہنے لگا، مدد تو ایک بہانہ تھا، دراصل مجھے تمہیں لوٹنا ہے اور تمہیں جان سے مارنا ہے۔ جب مارنے کے ارادے سے اس نے اپنا خنجر نکالا اور اس ایماندار آدمی کی طرف بڑھنے لگا تو نیک آدمی نے کہا، بھائی تم مجھے مت مارو، یہ سامان میں تمہیں نہیں دوں گا، یہ کسی کی امانت ہے جو اس کا حقدار ہے، وہاں تک مجھے یہ سامان پہنچانا ہے۔ وہ کہنے لگا، میں تمہیں مارنا بھی ضروری سمجھتا ہوں، مارنا یوں ضروری ہے کہ تم جا کر کسی کو نہ بتاؤ کہ راستے میں تمہیں کس نے لوٹا ہے۔ وہ نیک آدمی کہنے لگا، ٹھیک ہے، لیکن مرنے سے پہلے تم مجھے 2 رکعت نماز پڑھنے دو۔ چور نے ہنس کر کہا، چل جا نماز پڑھ لے، سب دکھاوے کی نماز ہے، تو موت کے ڈر سے نماز پڑھنے جا رہا ہے۔ تب وہ ایماندار آدمی کہنے لگا، موت کے ڈر سے نہیں اور نہ ہی دکھاوے کی، نماز تو میں خالص اللہ کی محبت میں ہی پڑھ رہا ہوں، کیونکہ میں روزے دار ہوں، اور اس سے زیادہ خوبصورت بات کیا ہوگی کہ روزے کی حالت میں مجھے موت آئے گی۔ وہ چور ہنسنے لگا اور کہنے لگا، مرنے سے پہلے سب دکھاوا کرتے ہیں اور تو دکھاوے کی نماز پڑھنا چاہتا ہے، تجھے کون بچانے والا ہے؟ اس وقت اس گھنے جنگل میں میرے علاوہ کوئی اور نہیں۔ جب وہ نیک آدمی نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوا، سجدے میں چلا گیا، وہ دعا کرنے لگا، اے اللہ، اے میرے پروردگار، یہ مجھ پر کیسی مصیبت آن پڑی ہے کہ میں اس پر بھی راضی ہوں اس بات پر، لیکن یہ سامان جو امانت کے طور پر مجھے دیا گیا ہے، اے اللہ اس سامان کو اس کے حقدار تک پہنچا دے۔ ادھر یہ نماز پڑھ رہا تھا، ادھر اس کا بیٹا اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعائیں کر رہا تھا، اے اللہ، میں نے سنا ہے کہ روزے دار کی دعا قبول ہوتی ہے، میرے دل میں گھبراہٹ ہو رہی ہے، مجھے لگتا ہے کہ میرے والد صاحب بہت بڑی مصیبت میں ہیں، اے اللہ ان کو جو بھی مشکل ہے اس مشکل سے انہیں بچا لے، وہ خیریت سے میرے پاس آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس بچے کی دعا قبول کر لی اور اس آدمی کے آخری سجدے کو اتنا مقبول کر لیا کہ مدد کے لیے جنگل میں سے ایک جنگلی ہاتھی کو بھیج دیا۔ سجدہ جب طویل ہو گیا تو تنگ آ کر اس ٹھگ نے اسے مارنا ہی چاہا تھا کہ تبھی جنگلی ہاتھی چیختا اور بھاگتا ہوا غصے کی حالت میں حکم الہی سے اس کے پاس آیا اور اسے اپنے پیروں تلے کچل دیا۔ اب وہ ٹھگ مر چکا تھا، ہاتھی اس کو کچل کر اس کو مار کر وہاں سے جا چکا تھا۔ وہ روزے دار دیکھنے لگا کہ یہ کیا معاملہ ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے یہ کیسی مدد فرمائی۔ اس نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ وہ آدمی وہاں سے اٹھا اور اپنا سامان جہاں پر پہنچانا تھا وہاں سامان پہنچا کر واپس اپنے گھر خوشی خوشی آ گیا۔ افطار کا وقت بالکل قریب تھا، بیٹا تڑپ کر رو رہا تھا۔ اس نے جب اپنے باپ کو دیکھا تب اپنے باپ سے لپٹ گیا اور دونوں نے خوشی خوشی افطار کیا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ اور اس کے بعد وہ اس آدمی کے پاس پہنچا جس کا سامان اس نے پہنچایا تھا اور اسے بتا دیا کہ آپ کا سامان خیر سے پہنچ چکا ہے۔ اس کے علاوہ راستے میں پیش آنے والا پورا واقعہ بھی سنایا۔ اس امیر آدمی نے خوش ہو کر
اس ایماندار آدمی کو بہت سارے انعام و اکرام سے نوازا۔ سبحان اللہ۔ دوستو، یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا۔ ایسے ہی عبرت ناک اور سچے واقعات جاننے اور دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔